بہت سارے مشکلات ہیں، میں جگہ جگہ تخار دار تلے رہے، کہیں پہ پولیس والے کھولتے ہیں، کہیں پہ پیرا ملٹری والے ہوتے نہ بھی کھولتے ہیں، یہ ان کی مرضی ہے، مطلب جو گراؤنڈ پہ ہے گراؤنڈ پہ اس کی مرضی، وہ کھولے یا نہ کھولے، ہر کسی نے اجازت دے دی، ہم نے بھی سنا ہے، لیکن لا آف دا لینڈ کچھ اور ہے، جو آن روڈ ڈیوٹی ہے اس کی مرضی ہے، یہ اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کا موڈ کیسا ہے کہ وہ کھولے یا نہ کھولے۔ میں یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جو بیسک فیسلٹیز ہے وہ پرووائڈ ہونی چاہیے، مطلب ایمبولینس کو کھولنا چاہیے، باقی اس کے اگین علاوہ جو کریانہ ہے، گیس، جو بھی فیسلٹیز امیجیٹ ہے، جو اناؤنس بھی ہوا، ان کو کھلا چھوڑنا چاہیے۔ سر ہماری پہلی ڈیوٹی ہے، ہمیں پہلے جتنے بھی لوگ یہاں پہ ہیں جو مصیبت آن پڑی ہے ہمارے دیش کو، ہمارے اسٹیٹ کو بھی، پورے ہندوستان کو، اس میں جتنے بھی ہم سے ہو سکے ہم کوشش کر رہے ہیں اس مصیبت سے ہم انہیں کچھ چھٹکارا دیں۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے کھو بھی ہے تھوڑا سا، صرف گھر والوں کے لیے، خود اپنے لیے انڈیویجولی ہمیں خوف نہیں لگ رہا، کیونکہ ہمیں اس ڈپارٹمنٹ میں ہے تو ہمیں جانا ہے، ہمیں ہر کسی چیز کے لیے نکلنا ہے، لیکن خوف ہے صرف گھر کے لیے، فیملی ہماری ہے، باقی خوف نہیں ہے، تو یہ ہمیں نبھانا ہے، یہ ہماری ڈیوٹی ہے، تو ہمارا فرض بنتا ہے، ہمیں نکلنا ہے اور یہ کام انجام دینا ہے۔ ایکچولی یہ ڈاکٹرس کے لیے، ڈاکٹر ان کو ہیلپ کرتا ہے، مین پرووائڈ ڈاکٹرس کے لیے گاڑی ہے، پیشنٹ کے لیے جو ہے ایمبولینس ہے، اس میں تو ڈاکٹرز جاتے ہیں مطلب چیک اپ کرنے، کئی ہوٹلس پہ، کئی ہاسپٹلس پہ، یہ ان کے لیے ایمرجنسی گاڑیاں بول رہی ہیں، باقی یہ سب گاڑیاں ٹیکسی ہے۔ ایکچولی سب سے پہلا بات یہ ہے کہ لوگوں کو اس ٹائم ماسک کی ضرورت ہے، جو اس ٹائم یہاں کہیں موجود نہیں ہیں، کہیں بھی ہم نے بہت کوشش کی کہ ہمیں ماسک مل جائے، ہم نے جتنے بھی ڈسٹریبیوٹر ہیں یہاں پہ اس ماسک کے، ہم نے ان سے کانٹیکٹ کیا، ہر ایک کہتا ہے ہمارے پاس نہیں ہے، ہمارے پاس نہیں ہے، جبکہ لوگ بار بار آتے ہیں ماسک دے دو، ماسک دے دو، اور اس سے سینیٹائزر جو ہے وہ بھی شارٹ ہے، وہ بہت شارٹ ہے، گورنمنٹ کہتا ہے اس میں 100 روپے میں بھیج دو، اور ہمیں وہاں سے ملتا ہے کم از کم 150 روپے کی، تو اس وجہ سے ہم وہ سینیٹائزر نہیں لاتے ہیں۔